السلام علیکم ویورز، وجی مجھے کہہ رہے مائک دے دیں۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کے اچھے ہوں گے۔ یہ ویو دکھا دے وجی، اور ہم لوگ یہاں پر موجود ہیں جام ساکرو۔ یہ جام ساکرو کا علاقہ ہے، سرجانی ٹاؤن سے تھوڑا آگے جائیں گے تو یہاں پر یہ علاقہ آتا ہے، اور یہاں ہم کوریج کے لیے سلسلے میں آئے۔ پی ٹی آئی کے رہنما بھی یہاں پر موجود تھے، اور پی پی کی پیپلز پارٹی کے بھی تھے، لیکن ہم سیاسی گفتگو نہیں کریں گے۔ میں اپنی ٹیم کا تعارف کرواؤں گا جو میرے ساتھ تھیں، اور بڑا انجوائے کیا اس مقام کو بھی۔ کراچی کے لوگوں کو آنا چاہیے، بیسیکلی کوئی صاف ستھری جگہ تو نہیں ہے، یہاں ڈمپنگ اسٹیشن ہے، لیکن وزٹ کرنا چاہیے، ایکسپوجر اچھا ہے۔ میرا دوست ڈرائیور جو ہمارے ہیں شیر حیات، کیا کہو گے اس ایریا کے حوالے سے؟ بات اس کے بعد بڑا خوبصورت ہو گیا، ماشاء اللہ کافی ہریالی ہو گئی، لیکن مکھیوں نے جو ہمارے ایک ماٹا انجینئر کی وجہ سے، وہ ماٹا انجینئر بھی دکھا رہی تھی، ہم لوگ مکھیوں کو ڈی ایس این جی سے بھگا کے جب بیٹھتے تھے اس کے بعد یہ دوبارہ دروازہ کھول دیتا تھا، جس کے بعد کیوں دروازہ کھولتا تھا؟ انجینئر اب وہاں جائے گا اور وجاہ صدیقی دکھاؤ، اس نے بڑا انجوائے بھی کیا۔ وجاہ یہ بتاؤ مجھے، یہ مجھے بتاؤ تم وہ کیسے کر رہے تھے، وہ جو اسٹائل تھا تمہارا کر کے دکھائے؟ یہ مکھیوں کی آواز ہوتی، بڑا انجوائے کیا ہم نے۔ بہرحال دوستوں کو آنا چاہیے، یہاں انجوائے کریں، اور ایکسپوجر ہے یقیناً یہاں پر، خوبصورت پہاڑ ہیں، اور بارش کے بعد بڑا موسم، یہاں کچھ ایریا کافی ہرا بھرا ہو گیا ہے، لیکن اوور آل ایشوز، انوائرمنٹل ایشوز یہاں پر ہیں۔ اوور ٹو یو، تھینک یو۔